चलेंगे और उसी दस्तूर से हम अपने हुकूक का मुतालबा कर सकेंगे। अगर हम मायूस हो जाएंगे, हम दस्तूर से इनकार कर देंगे, तो लाजमी चीज़ है कि हम एक नई मख्तरजा की तरफ चले जाएंगे। तो लिहाजा दस्तूर के ताल्लुक से जब दस्तूर की 50वीं सालगिरह हो रही थी, सर आपको मालूम है अभी हमारे पेशरों जो साहब बता रहे थे, इस मुल्क के अंदर अभी 180 पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसीज ऐसी हैं जहाँ पर मुसलमानों की वोटिंग का जो परसेंटेज है, जहाँ पे 10% मुस्लिम वोटर्स हैं, और ये 10% वोटर्स किसी भी इलेक्शन को बढ़ा सकते हैं। नुमाइंदे हैं, उन सबको चाहिए कि उनकी सतह पर एक यानी मजबूत प्लेटफॉर्म बनाएं, यानी हिंदुस्तान के लेवल पर। और डॉक्टर अम्बेडकर के जो दस्तूर हैं, वो दस्तूर का भी यानी कि अहाता करते हुए उस पर भी गौर फिक्र करना है और इस तहरीक को सारे हिंदुस्तान में चलाना है। और वोट के ताल्लुक से आज के अखबार में जिक्र है कि EVM मशीनों में मुश्तबा है, यानी शक शुबा है, उसको भी दूर करना है। और हमारे लोगों में भी यानी कि ये वोट के ताल्लुक से नौजवानों में तवज्जो दिलाने की ज़रूरत है। और चंद बातें तय की हैं, अल्लाह ताला इस तहरीक को कामयाबी नसीब फरमाए। एक पॉलिटिकल और सोशल, तो इस तरीके से अभी हम सोशल एंड इकोनॉमिक जो जस्टिस है हमारे साथ हो रहा क्या, पॉलिटिकल हो रहा क्या, उसको हासिल करने के लिए क्या करना है, क्या अमल लाही अमल मुरतब करना है, उस जानिब गौर करने की जरूरत है। तो मेरा मुतालबा है आज के इस इजलास के जरिए से आप तमाम से कि दस्तूर का तमहीद जो है, प्रियम्बल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, अगर वो एक वक्त को हम प्रिंट करा के तकसीम करते हैं, लोगों में आम करते हैं, तो उनको उस समझने की सलाहियत है, समझने का मौका मिलेगा। और दूसरा लिबर्टी है थॉट एक्सप्रेशन, फेथ, वर्शिप, और वो भी धीरे धीरे खत्म होते जा रही है। वर्शिप के मामले में भी रुकावटें खड़ी। बीजेपी की आइडियोलॉजी जिस है खवानीन को बदलना चाहती है, और कांग्रेस गवर्नमेंट वाज़ेह तौर पे बता रही है कि हम तरीके से अपने ख्यालात का इज़हार किया। मैं समझता हूँ कि सबसे पहले अफजल साहब ने जिस तरीके से दस्तूर के बारे में जो बात उन्होंने कही है, मैं तामीर मिल्लत के जिम्मेदारों से ये बात कहना चाहूँगा कि दस्तूर के छोटे से नुकात को अगर पेश करते हुए आवाम के सामने उनके घर तक अगर पहुँचाएंगे, तो मैं समझता हूँ कि वाकई दस्तूर बचाओ मुल्क बचाओ तहरीक, हमारा दस्तूर हिंदुस्तान का क्या है, आज तक आम आदमी की उसके नज़र में ये बात कुछ समझ में आने वाली नहीं है कि हमारे हुकूक क्या है, हमको किस तरीके से हमारे हुकूक हासिल करना है। तो इन तमाम चीज़ों को अगर वाकई जिस तरीके से अफजल साहब ने कहा कि दस्तूर के कुछ नुकात को लेते हुए तमाम आवाम तक अगर ये बात पहुँचाएंगे, तो मैं समझता हूँ कि दस्तूर बचाओ मुल्क बचाओ तहरीक की जो तहरीक शुरू की गई है, वो सिर्फ बातों पे नहीं, नशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन नहीं, बल्कि इसको अमली जामा पहनाने के लिए तामीर मिल्लत ने जो तहरीक शुरू की है, ये तमाम सियासी गैर सियासी तंजीमों की भी ये जिम्मेदारी बनती है कि जो तहरीक उन्होंने शुरू की है, उस तहरीक को अगर अमली जामा पहनाना है, तो हमको आगे बढ़ते हुए कांधे से कांधा मिलाते हुए इस बात का हमको सबूत देना है कि हम हिंदुस्तान में रहने वाले, हिंदुस्तान के शहरी हैं। दस्तूर को किस तरीके से प्रैक्टिकल तरीके से बचाया जाए, उस बात को जहन नशीन करना, यहाँ के तामीर मिल्लत ने जो तहरीक शुरू की है, उसको अमली जमाना पहनाने के लिए तमाम सियासी जमातों को एक प्लेटफॉर्म पे आना बेहद जरूरी है। वरना एक तामीर मिल्लत का जो प्रोग्राम शुरू किया गया, यहाँ बैठे बात करें और उठ के चले गए नहीं, तमाम सियासी जमातों को, तमाम गैर सियासी जमातों को इस बात का तैयार करना है। और उसके साथ साथ एनजीओ जो काम कर रहे हैं, उनकी भी बहुत ज्यादा अहमियत है। एनजीओ को भी साथ लेते हुए आप इस बात का आपको सबूत देना है कि अगर वाक़ई दस्तूर को बचाना है, हिंदुस्तान की सालियत को बचाना है, तो अब आपको आगे बढ़ते हुए इस बात का सबूत देना है कि तमाम जमातों को साथ लेते हुए इस तहरीक को मजबूत बनाते हुए हिंदुस्तान के दस्तूर को भी बचाना है और हिंदुस्तान को भी बचाना है। जिस मकसद के तहत हिंदुस्तान को जमहूरियत का कायम की गई थी, बाबा साहब अम्बेडकर ने जिस तरीके का दस्तूर बनाया था, मैं समझता हूँ कि दुनिया की तारीख का सबसे अच्छा दस्तूर जो हिंदुस्तान में बनाया गया था, उस दस्तूर को जो है बचाने के लिए अब आपको हमको आगे मिलते हुए तामीर मिल्लत का साथ देना है
اور مجھے امید ہے کہ تمام سیاسی غیر سیاسی اور NGOs اس بات کا جو ہے ہم کو آگے بڑھتے ہوئے اس بات کا ثبوت دینا ہے. یہاں دلوں کی ملنے کی ضرورت ہے, سروں کی ضرورت نہیں ہے. جب دل ملیں گے تو لاکھوں سر ہمارے ساتھ آئیں گے اور لاکھوں دل ملتے ہوئے ہندوستان کی تحریک کو اور ہندوستان کے دستور کو بچانے کے لیے قائم کریں گے. خدا حافظ. یہاں پر موجود جتنے سینئر لوگ ہیں, میں بعض کو نام سے جانتا ہوں, بعض کو نام سے نہیں جانتا ہوں, جیسا کہ ضیاء الدین نیّر صاحب ہے, ہمارے ایم اے صدیقی صاحب ہے, ہمارے مجاہد ہاشمی صاحب ہے, عزیز پاشا صاحب ہے. یہ لوگ ایکچولی میری نظر میں بنیاد ہے ہم جیسے نوجوانوں کے دل میں انقلاب پیدا کرنے کے لیے. تو میں ان تمام کو اپنے دل کی گہرائیوں سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ لوگ کی سرپرستی, آپ لوگ کی صحبت اور آپ لوگ کی جو ہے نا حکمت ہمارے لیے ہمیشہ رہے. اور انہی کے تحت دو باتیں میں اکثر بولتا ہوں, اور اپنی بات کی ابتدا ایکچولی میں جو شروع کروں گا ہمارے الیاس شمسی صاحب کی بات سے اور مجاہد ہاشمی صاحب کی بات سے, اور ون آف دی یہاں پر بیٹھے تھے ابھی جبار صاحب, کہ مسلمان کو, اور ابھی عدنان میرے بھائی بھی بول رہے تھے کہ مسلم مائنورٹی میں ہم کو انٹچیبل کی طرح ٹریٹ کیا جا رہا ہے. سب سے پہلے دیکھیے, سیف کانسٹیٹیوشن سیف کنٹری, کنٹری کو بچانے کے لیے ہی کانسٹیٹیوشن لکھا گیا تھا, اور کنٹری کو جو بچانا ہے اس کے لیے بابا صاحب امبیڈکر نے ایک اسی کانسٹیٹیوشن میں ایک بات کہی تھی کہ پولیٹیکل پاور از دی ماسٹر کی, کہ سیاسی اقتدار ہمارے لیے ہر شعبے کی چابی ہے. تو اسی پولیٹیکل پاور اسی ماسٹر کی کے تحت انہوں نے آج سے 70-75 سال پہلے جو سمویدھان لکھا تھا اس میں ایس سی کو بالخصوص اس وقت پر وہ لوگ بہت ہی پسماندہ حالت میں تھے, چاہے وہ سوشلی رہندو, ایجوکیشنلی رہندو, امپلائمنٹ کے اعتبار سے رہندو, وہ لوگ بہت پیچھے تھے. اسی کے تحت جو ہے نا ان کو ریزرویشن دیا گیا تھا. اور ویری امپورٹنٹ پوائنٹ یہاں پر میں جو بتانا چاہ رہا ہوں, اسی ریزرویشن میں سب سے امپورٹنٹ ریزرویشن جو ان کو دیا گیا تھا وہ تھا پولیٹیکل ریزرویشن. Political reservation was given to SC and ST for the upliftment of their community. ابھی پچھلے 10-12 سال میں کئیوں ایسے کمیشنز بٹھائے گئے, کئیوں ایسے کمیٹیز بٹھائے گئے جہاں پر یہ بتایا گیا کہ مسلمز اور اپموسٹ حد سے زیادہ وہ لوگ SC اور ST سے بھی زیادہ پسماندہ طبقے میں ہیں. اب وہ اسی پوائنٹ کو لیتے ہوئے کہ پولیٹیکل پاور از دی ماسٹر کی کے تحت مسلمان جو اس پسماندہ حالت میں آئے ہیں, اور جب مسلمانوں کا اقتدار میں یہاں پر نہیں ہے, کچھ الیاس بھی بتا رہے تھے کہ اتنے سیٹس ایکچولی جو ہے نا مسلم ووٹ بینک ہے جہاں پر وہ جیت سکتے ہیں. صاحب جیتنا تو دور کی بات ہے, ان کو دیتے بھی نہیں ہے. ریزن بیہائنڈ آف 119 کانسٹیٹوینسیز تلنگانہ میں ہے, جس میں سے 18 ایسیز کے لیے ہے اور 8 ایسٹیز کے لیے ہے. وہاں پر کوئی بھی پارٹی ہو وہ SC اور ST کو ہی دینا ہے ٹکٹ وہاں پر. ٹھیک اسی طریقے سے MP الیکشن میں یہاں پر 5 ہے. میں بتا رہا ہوں کہ جب مسلم مائنورٹی کی اپنی پاپولیشن کے اعتبار سے ماشاءاللہ سے اچھے جو ہے نا ہم آبادی اس میں ہے, یہاں پر ہم we are around 18%, ہم 18% میں ہے, تو بھائی why there is no political reservation for مسلم مائنورٹی, یا پھر میں مائنورٹیز کا ہی بولتا ہوں, کیونکہ سمویدھان کی سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے ایکوالٹی. جہاں پر ایکوالٹی کی بات آتی ہے یعنی کہ انصاف پسندی, جو دین اسلام کا سب سے پہلا بنیاد ہے انصاف. اللہ نے اپنے آپ کو رب العالمین کہا ہے, تو اللہ نے اپنے حبیب کو رحمت للعالمین کہا ہے, یعنی کہ ایکولی رب ہے تو سب کے لیے ہے, رحمت بن کر ہے اللہ کے حبیب تو سب کے لیے ہے. تو یہاں پر جب انصاف پسندی کی بات ہوتی ہے there should be equality, اور ایکوالٹی کے لیے سب سے پہلے ہم کو اپنے آپ میں بیدار ہونا ہے, مسلم قوم کو اپنے آپ میں بیدار ہونا ہے. اس بات کا اپنے اندر شعور پیدا کریے کہ دیکھیے جس طرح سے ابھی ہمارے شاید بھائی بتا رہے تھے کہ آج اب یہاں پر ایک پروگرام چل رہا ہے تو کہیں اور پر ایک پروگرام ہے, پھر آج شام میں کہیں اور ایک پروگرام ہے. ایک منٹ صاحب, ایک منٹ, لیٹ می کمپلیٹ پلیز میرے سبجیکٹ پہ. تو اس کے اعتبار سے جو ہے نا صاحب ہم کو ایک یونٹی ہونا ہے, اتحاد میں آنا ہے, اتحاد میں آنا ہے. تو اپنے اندر اس ایک انقلاب پیدا کریے. آخری بات, علامہ اقبال ایک بات کہے تھے جو حکیم ملت امت ہے, اور بالخصوص نوجوانوں کے لیے انہوں نے کہا تھا اپنی بات کی احترام, اور ایک میسج اتنا بڑا ہے اس میں کہ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر, نیا زمانہ نئی صبح و شام پیدا کر.
اس بات کے اوپر اگر ایک نوجوان اگر سوچ اور فکر میں آئے کہ قوم کے لیے ہم کو جینا ہے، قوم کے لیے ہم کو وہ کرنا ہے. آج ہندوستان میں ہے تو ہندوستان ہمارے سر کا تاج ہے. ہم ہندوستانی ہیں، ہم ہندوستان ہمارے سر کا تاج ہے. اور انشاءاللہ آل انڈیا مجلس تعمیر ملت کو ہر اعتبار سے میں اپنے طرف سے، ویسے میں تلگو دیشم پارٹی سے وابستہ ہوں اور آل انڈیا مائنورٹیز کونسل کا صدر ہوں. اس کے تحت انشاءاللہ ہر اعتبار سے آپ کو اس تنظیم کی طرف سے ساتھ رہے گا. اور اینڈ میں بہت بہت شکر ادا کرتا ہوں ہمارے پروفیسر رام پھنیانی صاحب کا. اور صاحب ایک چھوٹا سا پولیٹیکل ریزرویشن کے اوپر اگر اینڈ میں آپ کی جب ٹرن آئے گا اس کے اوپر تھوڑی سی رہنمائی ڈالیے سو دیٹ آئی کین لرن واٹ از دی نیکسٹ اسٹیپ ٹو پروسیڈ فار دیٹ فار پولیٹیکل ریزرویشن فار مائنورٹیز. اس کے اوپر پلیز میں صاحب. جناب Thank you. مجاہد صاحب سے ریکویسٹ کروں. میں تلنگانہ جن اسمبلی پارٹی کا آرگنائزنگ سیکریٹری ہوں. تعمیر ملت کی دعوت پر یہاں پر موجود ہوں. دیکھیے ہم بات کر رہے ہیں ہندوستان کے الیکشنز کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ پچھلے 10 سالوں میں لوگوں کو واضح طور اور خاص طور پہ یہاں موجود میرے سبھی ساتھیوں سے اور ذمہ داروں سے کہ خدا کے لیے اشاروں کی نام میں بات کرنا چھوڑ دیجئے. اللہ سے ڈرنے والا ہوتا ہے مومن، کسی اور سے ڈرنے والا نہیں ہوتا. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا کی آج ہم کو تفسیر بن جانا ہے. واقعی اختلافات کو ختم کرنا ہے، ایک نقطہ اتحاد پہ ہم کو آنا ہے. امید ہے کہ میری گزارشات پہ آپ لوگ غور کریں گے. جزاک اللہ خیر. جناب اشوک ہومکار صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جناب اشوک ہومکار صاحب. صدر صاحب ایک چھوٹی سی اجازت، ایک کلیئرٹی چاہ رہا ہوں میں. بار بار ایک بات یہ آ رہی ہے کہ الیکشن میں مسلم حائط کیوں آ رہی ہے. ہم لوگ اس بات پہ توجہ نہیں دے رہے کہ آج کی پالیٹکس جو ہے منی پالیٹکس چل رہی ہے، منی پالیٹکس اور پریشر پالیٹکس. اس پر مسلمان کہاں تک اترتے ہیں وہ بھی غور کرنا چاہیے، کیونکہ جہاں پہ شبیر علی صاحب آ رہے ہیں، ابوالدین آ رہے ہیں، یا پھر آج مدینہ ایجوکیشن سینٹر نام پر تعمیر ملت کے صدر جناب ضیاء الدین نیئر صاحب کی صدارت میں اور معزز قائدین رام پنیانی صاحب، عزیز پاشا سابق MP اور دیگر انٹلیکچوئل قائدین یہاں پر جمع ہوئے اور ملک بچاؤ دستور بچاؤ کے عنوان سے مختلف انٹلیکچوئل حضرات نے اپنے اپنے خیالات رکھا. اس موقع پہ میں یہ کہوں گا کہ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا. ہندی ہے ہم وطن، ہندوستاں ہمارا. ہمارے ملک کا جو دستور ہے، کانسٹیٹیوشن ہے، امبیڈکر صاحب نے بہت ہی اچھا اور عمدہ بہترین کانسٹیٹیوشن بنایا. اور ہمارے کانسٹیٹیوشن کے اندر ہر فرد کو جینے کا حق حاصل ہے، جیسے کہ فار دی پیپل، آف دی پیپل، بائی دی پیپل. تو یہ سب کے لیے قانون ہے، یہ سمویدھان ہے. آج ہم ایک بڑے پرشوب دور سے گزر رہے ہیں، جیسے کہ آج اس ملک کے اندر سینکڑوں سال سے ہم لوگ مل جل کے ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی سب لوگ مل کے رہے ہیں ایک گلدستے کی طرح. لیکن آج کچھ فرقہ پرست طاقتیں، کچھ فرقہ پرست لوگ نفرت جو ہے بھرتے چلے جا رہے ہیں لوگوں کے دل اور دماغ کے اندر، جبکہ ہمارا ملک ایک امن کا ایک گہوارہ رہا ہے اور یہاں پر ہم سب لوگ مل جل کے اس ملک کی جو ہے ترقی کے اندر بہت بڑا ہم لوگوں نے جو ہے رول ادا کیا ہے. اور جد و جہد آزادی کے اندر بھی نو کاسٹ نو کریڈ سب لوگ مل کے اس ملک کو آزادی دلائے ہیں. تو ایسے حالات میں آج وقفے سے کچھ نہ کچھ باتیں سامنے آ رہی ہیں، فرقہ وارانہ قسم کی آہنگی پیدا کی جا رہی ہے. تو آج ہم کو یہ سوچنا ہے کہ ہمارا جو دستور ہے اس کے اندر سب کو فنڈامنٹل رائٹ حاصل ہے، سب کو بنیادی حق حاصل ہے اور ہم سب کو جینے کا حق حاصل ہے. اور جبکہ ملک کے اندر امن و امان جب ہمیشہ سے اس ملک کے اندر رہا ہے، وہ امن و امان بھی جو ہے خطرے میں پڑتا نظر آ رہا ہے. آج ہم یہ دیکھ رہے ہیں
कि हर 5 साल में हमारे जमहूरी मुल्क के अंदर इलेक्शन आता है। वो इलेक्शन को जो है हम लोग जो है एक ईदाइन की तरह, पंडुगा की तरह, एक फेस्टिवल की तरह मनाते हैं और एक अच्छी हुकूमत हम लोग कायम करके बताते हैं। तो आज इस मुल्क के अंदर हो रहा ये है कि भाई सबसे पहली बात तो ये है कि मुसलमानों को भी जो है इसके अंदर अलग थलग कर देने की कोशिश की जा रही है, जबकि हमारा बुनियादी हक इस मुल्क के अंदर हमारे बड़े लोगों ने बहुत जिद्दोजहद की है और उस जिद्दोजहद का नतीजा ये निकला कि हमको अंग्रेज़ों से आज़ादी मिली है। आज वोट के मसले के अंदर भी मैं ये कहूँगा कि भाई काफ़ी लोग आज भी वोट के मामले में वो जानते नहीं हैं कि वोट हमें किसको देना चाहिए, क्योंकि तालीम की कमी, पसमानदगी की वजह से बस ऐसा होता है कि इलेक्शन के टाइम पे बस एक हवा चलती है, वो हवा में ये मालूम होता है कि भाई हम उसको वोट दे रहे हैं, तो सब लोग उसी हवा और उसी रुख के ऊपर जो है चल के जो है वोट दे देते हैं। तो आज हमको ये चाहिए कि इस मुल्क की तरक्की के बारे में हम सबसे पहले सोचें और हम अपने मुल्क की तरक्की को कैसा तरक्की आगे बढ़ाएं। तो मैं ये इस मौके पे ये कहूँगा कि भाई आज हम तेलंगाना के अंदर रहते हैं, हमारी तेलंगाना की रियासत के अंदर भी जो है तकरीबन जो है मुसलमान भी बहुत बड़ी तादाद में रहते हैं यहाँ पर। आज हम ये देख रहे हैं कि भाई मुसलमानों में तालीम की कमी की वजह से वो लोग अपने वोट का बाद मौके पे सही इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। आज हमको चाहिए कि भाई रोटी, कपड़ा और मकान जैसी चीज़ें जो ज़रूरत हैं वो सब चीज़ें मुसलमानों को मिलना चाहिए। आज हम ये देख रहे हैं कि भाई आज असम्बली के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर बहुत ही मुसलमानों की नुमाइंदगी माइनॉरिटीज़ की कम रह गई है। तो उस एतबार से आबादी के तनासुब के हिसाब से पॉलिटिकल रिजर्वेशन देना चाहिए, जिससे काफ़ी लोग एमएलए बन सकते हैं और जो है एमपी बन सकते हैं। ऐवानों में जाके वो लोग अपने मसले मसाइल के उठा सकते हैं और हम सब लोगों के जो मसले हैं वो हल हो सकते हैं। आज इस मौके पे मैं यही कहूँगा कि भाई कुछ ऐसे काम करो कि दुनिया याद करे, ज़मीन सलाम करे, आसमान सलाम करे, करो तो कुछ ऐसे काम कि ज़माना सलाम।